لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. میرا سب کچھ آپ پہ قربان یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، اسلامک سرکل آف نارتھ امریکہ کے واشنگٹن میں جاری سالانہ کنونشن کے دوران اسلام مخالف مظاہرہ کیا گیا۔ نفرت اور گستاخی رسول پر مبنی اس مظاہرے کو کنونشن میں شریک میڈیا نے نہ تو فلمایا نہ رپورٹ کیا۔ نیو یارک کے واٹس ایپ گروپ یو ایس مسلم گروپ میں احتشام رضا کاظمی کی جانب سے پوسٹ کی گئی فوٹو اور تبصرے سے میڈیا اور عوام کو آگاہی ملی۔ اکنا کی جانب سے بھی کوئی پریس ریلیز تاحال جاری نہیں کی گئی۔ پاک وطن ٹی وی نے اس سلسلے میں اکنا کے ڈائریکٹر معاوض اسد صدیقی سے معلومات کے لیے رابطہ کیا تو انہوں نے بتایا کہ چند مظاہرین کنونشن سینٹر کے باہر سڑک پر موجود تھے جنہوں نے ہاتھوں میں کتبے اٹھا رکھے تھے اور اسلام مخالف نعرے لگا رہے تھے۔ اس سے اشتعال انگیزی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ کنونشن کے شرکا کو باہر آنے سے روک دیا گیا کیونکہ حالات خراب ہونے کا خدشہ تھا۔ معاوض صدیقی نے بتایا کہ کنونشن کے شرکا کل اس سلسلے میں ایک ریلی کا اہتمام کر رہے ہیں۔ واشنگٹن پولیس کی جانب سے پرمٹ کے ممکنہ اجرا پر اکنا کی جانب سے قانونی اقدام اٹھانے کے سوال پر جواب ملا کہ اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ معاوض اسد صدیقی نے پاک وطن ٹی وی کو اپنے خرچے پر ریلی کی کوریج کرنے کی دعوت بھی دی۔ کمیونٹی کی جانی پہچانی مذہبی اور روحانی شخصیت علامہ سید تصور گیلانی کا اس موقع پر جاری کیا گیا بیان اور فورتھ پلر تنظیم کے روح رواں مرزا فاروق حیدر کا پیغام معاوض اسد صدیقی ترجمان و ڈائریکٹر اکنا ریلیف پاک وطن ٹی وی کی رپورٹ کا حصہ ہے۔ کنونشن کی رپورٹنگ کے لیے واشنگٹن ڈی سی کے ہال میں موجود نیو یارک کے مقامی ٹی وی کے سربراہ سے جب اس سلسلے میں تفصیل حاصل کرنے کے لیے رابطہ کیا گیا تو انہوں نے بتایا کہ مجھے باہر جا کر رپورٹ بنانے کو کہا گیا، مگر ہمارے پہنچنے سے پہلے مظاہرین وہاں سے روانہ ہو چکے تھے۔ یقیناً اکنا انتظامیہ کی جانب سے اعتراض اور چند نوجوانوں کے اشتعال میں آنے کی وجہ سے پولیس نے انہیں وہاں سے روانہ کر دیا ہوگا۔ گستاخانہ کتبوں کی تصاویر قصدن شائع نہیں کی جا رہی، نہ ہی رپورٹ جاری کرنے کا مقصد کسی قسم کی اشتعال انگیزی کا پھیلاؤ ہے۔ پاک وطن ٹی وی کی اس رپورٹ کا مقصد دنیا بھر میں پھیلے 1.5 ارب سے زائد مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کرنے والوں اور امن و امان تباہ کرنے کی کوششیں کرنے والوں کے خلاف مشترکہ لائحہ عمل اختیار کرنے کی ضرورت پر زور دینا ہے۔ معاوض صدیقی صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو غارت کرے اور آپ کو برباد کرے۔ میری دعا ہے آپ کے اکنا کے جتنے لوگ تھے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوتے ہوئے دیکھتے رہے اور آپ شیشوں میں سے اندر تماشے دیکھتے رہے۔ آپ تیار ہو جائیں، جب اللہ کا عذاب آپ پہ آئے گا آپ جیسے منافق دو نمبر صافی جو اپنے آپ کو عشق رسول کہتے ہیں، آج ان کی کلی کھل کے سامنے آ گئی۔ آپ نہایت ہی اللہ تعالیٰ آپ کو برباد کرے، میں اور آپ ہو بھی جائیں گے۔ یہ پوسٹر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو لگے، آپ بڑے روتے تھے پیٹتے تھے، آج مجھے آپ کا پتہ لگ گیا کہ آپ کتنے بڑے مسلمان ہیں۔ اللہ آپ کو غارت کرے۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سید تصور الحسن گیلانی آپ سے مخاطب ہوں۔ آج واشنگٹن کے اندر ایک بہت بڑا اسلامک کنونشن تھا جس کا اہتمام مسلمانوں کی مختلف تنظیمات نے کیا ہوا تھا۔ کنونشن بھی جاری تھا کہ کچھ شرپ سند عناصر ہاتھوں میں کتبے لیے وہاں پہ پہنچائے جن پہ اسلام کے خلاف اور ہادی برحق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات والا صفات کے متعلق توہین آمیز جملے لکھے ہوئے تھے۔ شرپ سند کا لفظ میں نے یہاں پہ اس لیے بولا ہے کہ چاہے کوئی دہشت گرد ہو یا فتنہ پرور ہو یا
شرپسند ہو یا کسی کی دل آزاری کرنے والا ہو اس کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، وہ یقیناً بالآخر شرپسند ہی کہلائے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ واضح کرتا چلوں کہ ہمارے مذہب میں، دین کی تعلیمات میں، اسلام کی تعلیمات میں صرف آخر الزمان پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی توہین ہی جرم اور گناہ نہیں ہے، حضرت جناب سیدنا موسیٰ کلیم اللہ علیہ نبی علیہ السلام اور حضرت جناب سیدنا عیسیٰ ابن مریم روح اللہ علیہ نبی علیہ السلام سے لے کر جناب آدم علیہ السلام تک با اختلاف روایات 125,000 انبیاء کرام کی توہین بھی اسی طرح جرم اور گناہ کبیرہ ہے۔ اسلام کا لفظی ترجمہ بھی اگر آپ پڑھ لیں، اس کی تشریح میں تفہیم میں جائیں، تو اسلام کا لفظی معنی بھی ہے سلامتی۔ تو اسلام سلامتی کا اور امن کا مذہب ہے۔ اور رہ گئی بات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی، تو اپنے تو اپنے رہ گئے، آپ کی ذاتی والا صفات کو، آپ کی شخصیت کو، آپ کے مقام و مرتبے، شان و شوکت، رفت و درجات کو نہ صرف اپنوں بلکہ بیگانوں نے بھی، ان لوگوں نے بھی تسلیم کیا ہے جنہوں نے آپ کا کلمہ نہیں پڑھا تھا۔ یہاں امریکہ میں سپریم کورٹ کے باہر ایک عظیم شخصیت کے طور پہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی پرافٹ محمد کے طور پہ اور ان الفاظ میں لکھا ہوا ہے۔ تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمیں قانون ہاتھ میں لینا چاہیے۔ میرا آج کے اس پیغام کا مقصد و محور یہ ہے کہ یہاں جتنے بھی اہل اسلام ہیں، چاہے وہ کسی بھی ملک سے یہاں پہ پہنچ کے آباد ہوئے، وہ یہاں پہ ایک الیکشن پروسیس میں اس کے جو پولیٹیشن ہیں اس میں حصہ لیتے ہیں، ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ کانگریس مینز، سینیٹرز، کونسل مینز یا جو بھی ہمارے منتخب نمائندے ہیں ان کے لیے بہت ساری جو فنڈ ریزر کرتے ہیں ہم اور ان کی کمپین کرتے ہیں، ان کو کامیاب کراتے ہیں، ان کی کامیابی میں حصہ لیتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی آواز اس انداز میں ان تک پہنچائیں اور ایک جو پٹیشن ہے ریٹرن وہ فائل ہونی چاہیے، یہ پیغام حکام بالا تک پہنچے کہ آپ کم از کم اس طرح کا کوئی قانون بنائیں اور اس طرح کی کوئی پالیسی بنائیں کہ کسی بھی مسلمان کی دل آزاری کرنے والی اس طرح کی کسی تنظیم کو اس طرح کا نام نہاد پروٹیسٹ کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ایک سچے مسلمان کی، مومن کی پہچان یہی ہے کہ وہ قانون ہاتھ میں نہیں لیتا اور نہ اس کے بارے میں وہ سوچ بھی سکتا ہے، نہ یہ ہمارے مذہب کی تعلیمات ہیں۔ ایک مہذب مسلمان اور مہذب قوم کے طور پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جس ملک میں ہم رہ رہے ہوں اس کے قوانین پہ بھی من کل الوجو عمل کرنا، یہ ہمارے ایمان کا حصہ اور حسن ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں حکام بالا تک یہ بات اور اپنی آواز چاہتا ہوں کہ ہمارے جو منتخب نمائندے ہیں ان کی وساطت سے پہنچے کہ ابھی ماضی قریب میں نیوزی لینڈ میں جو اندوہناک اور لرزہ خیز واقعہ ہوا جس کے نتیجے میں بہت ساری قیمتی جانیں ضائع ہوئیں، وہاں کی پرائم منسٹر جو کہ ایک ایسی عظیم خاتون ہے جس نے مسلمانوں کے، اہل اسلام کے اور جو وہاں پہ شہید ہوئے تھے، نہ حق مارے گئے تھے، ان کے لواحقین، ان کے اہل عیال، گھر والوں، ان کے ورثاء کے دل میں وہ مقام پیدا کیا کہ رہتی دنیا تک تاریخ میں اس نیوزی لینڈ کی خاتون پرائم منسٹر کا نام لکھا جائے گا اور یاد کیا جاتا رہے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں متحد ہونے کی ضرورت ہے اور ایک قانون کے تقاضے کو، جو کہ ہمارا رائٹ ہے، اس کو استعمال کرتے ہوئے ہمیں یہ آواز اپنے منتخب نمائندوں تک پہنچانی چاہیے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شريك لك.